हाय गाइस, तो इस पार्ट की स्टार्ट होती है। माहौल काफ़ी ज़्यादा ऑकवर्ड हो गया था क्योंकि रीना ने बहुत ही ज़्यादा क्यूट समझकर उसके गाल खींच लिए थे, जिसकी वजह से कैलिन को बहुत ही ज़्यादा शदीद गुस्सा आ रहा था। लेकिन फ़ौरन के फ़ौरन रीना उसे माफ़ी मांगती है और उसे कहती है, लेकिन वो कहती है कि आई एम सो सॉरी, तुम इतने ज़्यादा क्यूट थे कि मैं बिल्कुल भी अपने आप को नहीं रोक सकी। माहौल के ऑकवर्ड होने की वजह से कैन की मम्मा कहती है कि लगता है रीना को कैन बहुत ही ज़्यादा पसंद आया है। वो भी उसके सामने काफ़ी ज़्यादा क्यूट बनने की कोशिश करती है। कैलिन की मम्मा उसे बोलती है कि कैलिन, क्या तुम्हें रीना पसंद आई है? वो भी उसको कहता है कि हाँ, जिसकी बात पर रीना काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाती है। इसके बाद कैलिन उसको कहता है कि अगर मदर चाहे तो मैं अपनी बहन को इस घर को घुमाना चाहूँगा और ये पूरे के पूरे घर को एक बार से विज़िट कराना चाहता हूँ। जिस पर उसकी मम्मा कहती है कि क्यों नहीं, तुम दोनों से काफ़ी ज़्यादा करीब आ जाओगे और ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। इसके बाद रीना और कैलिन दोनों के दोनों वहाँ से चले जाते हैं। कैलिन जाते हुए उसका हाथ पकड़ते हुए उसको कहता है कि मैं सबसे पहले तुम्हें अपना रूम दिखाना चाहता हूँ, और वो उसे ले जाके सीढ़ियों की तरफ ले जाने लगता है। वो काफ़ी ज़्यादा क्यूट लग रहा था और उसके जाते हुए उसको इस तरह देख ही रही होती है कि अचानक से उसका पैर फिसलता है और वो सीढ़ी से धम करके नीचे गिरने लगती है। अचानक से कैन को एहसास होता है कि वो पीछे गिर चुकी है और वो उसको कहता है कि तुम्हें केयरफुल होकर अपने कदम को आगे बढ़ाना चाहिए। तुम्हारा एक गलत कदम और तुम्हें ज़ोर से तुम्हारे मुंह के बल ज़मीन पर ला देगा। वो नीचे गिरते हुए अपने मन ही मन कह रही होती है, क्या तुमने मुझे अब कहा, तुम इसे पहले नहीं कह सकते थे। इसके बाद सीन शिफ्ट होता है और वो कहता है कि ये मेरी बहन का रूम, जिसके अंदर काफ़ी ज़्यादा खूबसूरती से डेकोरेट किया गया था और उसमें काफ़ी ज़्यादा खिलौने वगैरह भी रखे हुए थे। रीना उसको देख देख कर कहती है कि ये कितना ज़्यादा बड़ा है, हालांकि ये मेरा घर से भी ज़्यादा बड़ा है जो कि मेरी प्रीवियस लाइफ में हुआ करता था। पर्दा खोलते हुए उसको दिखाता है और ये 100 साल पहले का टाइप ट्रे है। जैसे ही वो पर्दा खोलता है, इसकी सारी की सारी डस्ट रीना के ऊपर आके गिरती है और वो पूरी की पूरी मिट्टी में हो जाती है। उसे इस तरह करते देख रीना कहती है कि इसने एक पर्पस के तहत ये किया है, और हालांकि कुछ देर पहले इसने स्टेयर्स को भी नहीं देखा था क्या। जैसे ही वो इस बारे में सोच रही होती है, कैलिन उसकी तरफ देखता है और उसे बोलता है कि सिस्टर, क्या तुम ठीक हो? जिस पर वो कहती है कि हाँ, मैं बिल्कुल ठीक हूँ और ये काफ़ी ज़्यादा कूल है। और वो अपने मन ही मन कहती है कि ये मेरे बारे में काफ़ी ज़्यादा परवाह करता है। शायद मुझे लगता है कि मुझे थोड़ी बहुत मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई हो, और वैसे भी इतना ज़्यादा यंग है, तो मुझे तो नहीं लगता ये कुछ भी पर्पस के तहत करता हो। फिर दोबारा से सीन शिफ्ट होता है और हमें रीना काफ़ी ज़्यादा भीगी हुई दिखाई जाती है और उसके बाल पूरी तरह से बिखरे हुए होते हैं। और वो फिर से मन में कहती है कि सोचा तो मैंने कुछ इसी तरह था, लेकिन मुझे लगता है कि शायद कुछ और हो गया हो या कुछ गलती हो गई हो। थोड़ी देर पहले का सीन दिखाते हैं जब वो उसे इस बाथरूम में लेके आया था और उसे वो दिखाते हुए कहता है कि हर रूम के अंदर एक ना एक स्पेल मौजूद है। अगर तुम इस जगह पर फोर्स लगाओगे तो पानी अपने आप बाहर की तरफ आ जाएगा, जिसकी वजह से वो पानी सारा का सारा बाहर आ गया था और वो गीली हो गई थी। कैलिन उसे कहता है कि सिस्टर, आखिर आप इस जगह पर क्यों खड़ी हुई हो। फिर दोबारा से सीन शिफ्ट होता है और वो उसे चिन्नी दिखा रहा होता है और बताता है कि अगर तुम इसे इस तरह से प्रेस करोगे तो स्टोव लाइट अपने आप ऑन हो जाएगी। लेकिन जैसे ही वो यूँ करता है, उसके ऊपर से अजीब से ठंडर सी लाइटें निकलनी शुरू हो जाती हैं, जिसे देखकर रीना तो बहुत ही ज़्यादा शॉक हो जाती है और डर भी जाती है। लेकिन कैलिन काफ़ी ज़्यादा खुश होता है और वो सोचती है कि पहली मर्तबा है कि मैंने किसी बच्चे के हाथों कोई एक्सीडेंट होता हुआ देखा है। लेकिन बार बार ये चीज़ें हुई जा रही होती हैं और बिल आखिर वो उसे कहती है कि तुम क्या ये सारी चीज़ें पर्पस के तहत कर रहे हो। लेकिन वो उसकी बात पर ज़्यादा तवज्जो नहीं देता। रीना फिर से कहती है, क्या तुम लोगों को ट्रबल डालने में तुम्हें मज़ा आता है। उसके ऐसा कहते ही वो फ़ौरन से पलटता है और फ़ौरन उसको कहता है, तो क्या क्या तुम ये सारी की सारी चीज़ें जाके मेरे मम्मा पापा को जाके बताओगी। जिस पर रीना कहती है कि अगर तुमने मेरे साथ दोबारा ट्रबल क्रिएट करने की कोशिश की तो मैं ऐसा करने में हिचकिचाहट नहीं करूँगी। वो काफ़ी ज़्यादा रोब और गुस्से में उसको कहता है कि अगर तुमने इस तरह की गलती करने की कोशिश भी की तो हम दोनों का रिलेशनशिप ख़राब से ख़राब होते चले जाएंगे और इस जगह से एक न एक को निकाल फेंकेंगे, और निकाल फेंकने वाला इंसान मैं नहीं होंगी बल्कि वो तुम होगी। और उसको देखकर वो समझ जाती है कि ये बिल्कुल भी क्यूट नहीं है और उसके पास कोई दूसरा चारा भी तो नहीं था। उसके पास सिर्फ एक ही चीज़ थी और वो उसकी मदर के फ्रेंड होने की वजह से कैलन की मम्मा उसे यहाँ पर लेके आई थी।
تو وہ بالکل بھی اس طرح کا نہیں کر سکتی تھی کام، اور اگر اس نے یہ ساری چیزیں کر دی تو اسے یہاں سے دھکا دے کر نکال دیا جائے گا اور وہ آرفنیج ہاؤس میں جا کے پلی بڑھے گی۔ رینا اس کو کہتی ہے کیا تم مجھے نہیں پسند کرتے ہو، جس پہ وہ سیدھا بول دیتا ہے فوراً رسپانس کرتے ہوئے کہ ہاں، لیکن رینا اسے پوچھتی ہے کہ کیوں؟ کیلن کہتا ہے کہ میں نہیں جانتا ہوں، اور وہ ایک شیطانی ہنسی ہنستے ہوئے کہتا ہے کہ اس کے بارے میں تم خود ہی سوچو۔ اس کی اس طرح کے ایکسپریشن اور سارے تاثرات کو دیکھ کر رینا وہیں فریز کھڑی رہ جاتی ہے، اور پھر وہ سوچتی ہے کہ آخر میں کیا سوچوں۔ اور وہاں پر ایک پورٹریٹ لگی ہوئی ہوتی ہے، اور وہ اس پورٹریٹ سے پوچھتی ہے کہ تمہارے ڈسینڈنٹ کے پاس کچھ نہ کچھ ایسی عجیب چیزیں ہیں یا کچھ غلط ہوا ہے، اور وہ اس کو دیکھ کر یوں ہی سوچ رہی ہوتی ہے۔ پھر اس پکچر کو دیکھ کر اس کے اوپر کا اس نے نام پڑھا جس پر لکھا ہوا تھا 35واں ڈیوک آف ایسٹرا۔ پھر وہ اس نام کو بار بار دہراتی ہے اور فوراً کے فوراً اس کو یاد آ جاتا ہے کہ کیلن ایسٹرا۔ کیلن ایسٹرا ایک اسٹرانگسٹ کریکٹر تھا اس ناول کا جو کہ میں اپنی پریویس لائف میں پڑھا کرتی تھی، اور وہی اس کا میل لیڈ بھی ہوا کرتا تھا۔ اور کیلن ایک ایسا پرسن تھا جس کو ہر کوئی بہت ہی زیادہ اچھی پرسنالٹی کا مالک سمجھتا تھا، لیکن وہ ایک سوسیوپیتھ نیچر کا مالک تھا۔ اور اس کی ایک بڑی بہن بھی تھی جو کہ اس کی بیٹی تو نہیں تھی، لیکن وہ ہر چیز پر اس طرح حق جمایا کرتی تھی جیسے کہ وہ اس چیز کی آنر ہو، ایک بیوقوف قسم کی عورت۔ اور کیلن جو کہ ایک بہت زیادہ اچھی پرسنالٹی اپنی ہر کسی کو دکھایا کرتا تھا، اسی پرسنالٹی کے تحت کرتے ہوئے وہ اپنی بہن کو بہت ہی زیادہ بولی کیا جاتا کرتا تھا، اور بالآخر ایک دن اس نے مار ڈالا تھا۔ اور یہ یاد کرتے ہی وہ فوراً کے فوراً بہت ہی زیادہ گہرے صدمے میں چلی جاتی ہے، اور سوچتی ہے کہ ابھی تک میں نے کچھ بھی ایسا غلط نہیں کیا ہے جس کی وجہ سے وہ مجھے ناپسند کرے، لیکن کیا میں جب یہاں پر آئی اور میں نے اس کے گالوں کو کھینچا تو یہ پاسبل ہو سکتا ہے کہ میں نے اس کی کسی دکھتی رگ کو ہاتھ لگا دیا ہو؟ اور کیلن ایک اس طرح کا پرسن تھا ناول کے اندر جو کہ ایک بہت ہی زیادہ ٹیریبل پرسنالٹی تھی، جس کی جو کہ ایک چھوٹی سے چھوٹی غلطی کا بھی بدلہ لینے میں اپنا حق سمجھا کرتا تھا، اور وہ اور بھی زیادہ نراش ہوتی ہوئی نیچے لیٹتے ہوئے کہتی ہے کہ میں بہت ہی زیادہ ڈم قسم کی انسان ہوں، لیکن میں اس طرح بالکل بھی گیو اپ نہیں کر سکتی، کوئی نہ کوئی ایک حل تو ہوگا۔ اس کے بعد وہ کیلن کو آبزرو کرنا شروع کر دیتی ہے کہ وہ ہر چیز کو کس طرح کیا کرتا ہے، اور اسے اس کو آبزرو کرتے ہوئے 5واں دن ہو چکا تھا، اور ان دنوں وہ یہ سوچ رہی تھی کہ اس کے آبزرویشن کے دوران وہ اس کا کوئی نہ کوئی فیور کرے گی اور اس کا دل جیت لے گی، لیکن اب تک اس نے بالکل بھی اس طرح نہیں کیا ہے۔ وہ اس کو دیکھتے ہوئے کہہ رہی ہوتی ہے، دیکھ کر یہ لگتا ہے یہ ہمیشہ اپنی ٹریننگ اکیلے ہی کرتا ہے، اور وہ اس کو دیکھ دیکھ کر سوچ رہی ہوتی ہے کہ اگر میں نے اس کی اور اپنے ریلیشن شپ کچھ اچھی نہیں بنائی تو بالآخر اس کا اگلا ٹارگٹ میں ہی ہوں گی۔ اتنے میں کیلن رینا کو بولتا ہے کہ آخر تم یہاں پر کیا کر رہی ہو؟ رینا جھاڑوں میں چھپنے کی بہت زیادہ کوشش کرتی ہے، لیکن وہ اس کے قریب آتے ہوئے کہتا ہے کہ مجھے معلوم ہے کہ تم مجھے کافی دنوں سے فالو کر رہی ہو، لیکن رینا اس کو گھبراتے ہوئے کہتی ہے کہ میں صرف تمہاری دوست بننا چاہتی ہوں۔ کیلن روڈ وے میں اس کو کہتا ہے کہ میں تم سے دوستی نہیں کرنا چاہتا سسٹر۔ اس سے اس کی جتنی بھی رہی گئی جتنی بھی امیدیں ہوتی ہیں وہ ساری کی ساری ختم ہو جاتی ہیں، اور وہ سوچتی ہے کہ اس کا اگلا ٹارگٹ بالآخر میں ہی ہوں گی، مجھے کچھ نہ کچھ کرنا ہوگا اس کا فیور حاصل کرنے کے لیے۔ اتنے میں اس آرچری کے بورڈ کے اوپر دھیان جاتا ہے، اور وہ کہتی ہے کہ میں تمہارے لیے اس کے تیر لے کے آؤں گی، ویسے میں تمہاری ٹریننگ پارٹنر تو نہیں ہوں۔ اور وہ یہ کہتے ہوئے اس کے اندر کے تیر نکالنے لگتی ہے اور کہتی ہے کہ بس تم یہ میرے اوپر چھوڑ دو۔ جیسے ہی وہ پہلا تیر نکالتی ہے، دوسرا تیر اس کے بالکل قریب سے ہو کر اس میں جا کے لگتا ہے، جسے دیکھ کر وہ بہت زیادہ شاک ہو جاتی ہے۔ کیلن اس کو کہتا ہے سسٹر آپ اتنی زیادہ سلو کیوں ہو، جلدی سے ادھر آؤ، جس پر وہ کہتی ہے کہ ہاں ہاں میں بس ابھی ان کو لے کر یہاں پر آتی ہوں۔ پھر وہ اس کے پاس آتی ہے اور کہتی ہے کہ تمہارے ایرو تو بہت زیادہ اچھے سے جا رہے ہیں، بہت ہی زیادہ امپریسو ہے۔ کیلن کہتا ہے کیا امپریسو؟ رینا اس کو کہتی ہے کہ آف کورس تم کافی زیادہ ڈگنیفائڈ لگتے ہو، اور ویسے میں نے کچھ دیر پہلے تمہیں دیکھا تھا، اس وقت مجھے لگا جیسے کہ تم اس دنیا کے سب سے زیادہ بیسٹ آرچری مین بنو گے، جس پر کیلن اس کو کہتا ہے کہ تم غلط ہو۔ اس کے بعد وہ کہتی ہے کیا؟ کیلن اس کو کریکٹ کرتے ہوئے کہتا ہے کہ میرے فادر بیسٹ آرچری مین ہیں اس کنٹری کے۔ کہتی ہے کہ ہاں میرا یہ مطلب نہیں تھا، میرا مطلب یہ تھا کہ کیلن کیا یہ فیوچر ہے، اس کی ڈیسٹنی ہے کہ وہ فیوچر میں اس ٹائٹل کو ضرور حاصل کرے گا۔
اور وہ اس طرح بٹرنگ کرنے کی کوشش کر رہی ہوتی ہے، لیکن من ہی من اس کو کوس رہی ہوتی ہے کہ میں ایک سوسیوپیتھ کے ساتھ اس طرح کی باتیں کر رہی ہوں جو کہ فیوچر میں جا کے میرے لیے ایک ظالم انسان بننے کے علاوہ اور کچھ نہیں حاصل کرے گا، اور میں ایٹ لیسٹ سوسیوپیتھ کے سامنے سروائیو کرنے کی کوشش کر رہی ہوں، اور اس کے لیے مجھے کچھ بھی کرنا ہوگا۔ اس کے بعد کئی دن گزر جاتے ہیں اور ہمیں رینا لائبریری روم کے اندر دکھائی جاتی ہے۔ اسے پیچھے سے کوئی کہتا ہے کیا تمہارے پاس یہ چیز موجود ہے؟ جس پر رینا اس کو کہتی ہے کہ ہاں بس میں ابھی لے کے آتی ہوں، اور وہ اپنے من میں کہتی ہے کہ بالآخر میں نے کیلن کی ویکنیس کو معلوم کر ہی لیا۔